مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنز منا صالح ما أتيتنا. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، اللهم آتنا أفضل ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير ضال ولا مضل. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ثبتنا على الإيمان، وأمتنا على الإيمان، واحشرنا يوم القيامة مع الإيمان. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك يا رب من غضبك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من غضبك والنار. اے الله ہماری مغفرت فرما دے، اے الله ہماری مغفرت فرما دے، ہم پوری کے پوری امت اے مولا تیرے دین و ایمان کے بارے میں گنہگار ہیں. اے اللہ ہم اپنے لیے اور پوری امت کے لیے مغفرت کی درخواست کرتے ہیں. اے اللہ ہماری اور پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما دے، اے اللہ امت کی پوری پوری مغفرت فرما دے. جس عالی مقصد کے لیے اس امت کو وجود دیا گیا ہے، اے اللہ اس مقصد کی طرف پوری امت کی رہبری فرما دے. اے اللہ امت کی رہبری فرما دے. جس کام کے لیے اس کو وجود دیا گیا ہے، اس کے لیے ایک ایک فرد امت کو قبول فرما، ایک ایک فرد امت کو نواز لے. اے اللہ کسی کو بھی محروم نہ فرما، پوری امت کو اپنے مقصد پر قائم فرما دے، اور امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے. اے اللہ امت کے مالوں کی، جانوں کی، آبرو کی، دین ایمان کی اے اللہ ہر جگہ حفاظت فرما لے، اور ہر خیر سے مالا مال فرما دے، ہر شر سے، ہر فتنے سے، ہر بلا سے، ہر بیماری سے. اے اللہ پوری پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ دین کے نام پر اور دین کے کام پر جو نقل و حرکت چل رہی ہے، اے اللہ اس نقل و حرکت کو قبول فرما، اے مولا اسے قبول فرما، اور پورے عالم میں حق کی اور ہدایت کا اس کو ذریعہ فرما دے. امت کی صلاحیتوں کے وجود میں آنے، صلاحیتوں کے کام پر لگنے کا ذریعہ اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں اور آپ کے طریقوں کا عالم میں زندہ ہونے کا اس محنت کو ذریعہ فرما. اور جتنی دینی محنتیں ہو رہی ہیں اور جتنی دینی خدمتیں ہو رہی ہیں، اے اللہ ہر خدمت کو اور ہر دینی محنت کو جو تیرے نزدیک صحیح ہے، اے اللہ اسے قبول فرما لے، اور پورے عالم میں حق اور ہدایت کی روشنی کو پھیلا دے. امت کی صلاحیتوں کو حق پر لگا دے، امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے. اے اللہ جتنے استعمال ہونے جا رہے ہیں، جتنے مشورے ہونے جا رہے ہیں، اور جتنے مکاتب و مدائس و دینی درسگاہیں چل رہی ہیں، اے اللہ ان سب کو اپنے کرم سے قبول فرما، اور پورے عالم میں حق کے اور ہدایت کے اور دینی زندگی کے وجود میں آنے کا ذریعہ فرما دے. اے اللہ جتنی زندگی کے دن ہمارے باقی ہیں، اے اللہ
اس زندگی کو تیرے حکموں پر گزرنے کی صورتیں پیدا فرما دے، تیری رضا پر ہم سب کو قائم فرما دے. اے اللہ، مرنے کا وقت آئے تو ہم میں سے ایک ایک کو ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، حسن خاتمہ کی دولت نصیب فرما، سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ، موت اور مآبادِ موت میں ہمارے لیے برکت مقدر فرما، موت کے بعد کی ہلاکتوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ، موت کے بعد کی ہلاکتوں سے ہماری حفاظت فرما، موت کے بعد والی زندگی کی طرف سے جو غفلت ہمارے اوپر قائم ہے، اے اللہ اپنے کرم سے ہماری ان غفلتوں کو دور فرما. جتنی زندگی اب تک غلط گزر گئی ہے، اے اللہ ان سب کی معافی ہمیں عطا فرما. ان سب کی طرف سے ہم اپنی توبہ کرتے ہیں، اے اللہ آج ہم توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ کو قبول فرما. اے اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما. آئندہ ہمارے ارادے ہیں انشاءاللہ آپ کی نافرمانی ہم نہیں کریں گے. اے اللہ آپ کی نافرمانی نہیں کریں گے، ہمیں اپنی تابعداری پر اور اپنے دین پر استقامت کی نعمت عطا فرما دے. موت تک اخلاص اور استقامت کے ساتھ ایک ایک امتی کو اپنے دین پر قائم فرما دے، اخلاص اور استقامت کی مایا عطا فرما دے. اے اللہ موت تک قائم فرما دے، اور مرنے کا وقت آوے تو ایمان پر خاتمہ نصیب فرما. اے اللہ قبر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے، حساب کی سختیوں سے اے اللہ ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما. ہمیں دنیا میں بھی رسوا نہ فرما، ہمیں آخرت میں بھی رسوا نہ فرما. ہماری مغفرت فرما اور امت کی مغفرت فرما. وہ جو راستہ حق اور ہدایت کا تو نے ہمیں دیا ہے، اے اللہ ہم میں سے ہر ایک کو اس پر موت تک قائم فرما. اے اللہ جتنی خیر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہے وہ ہم آپ سے مانگتے ہیں، اور جن جن شرور سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے، اے اللہ ان تمام شرور سے، ان تمام فتنوں سے ہمیں بھی اے مولا اپنی پناہ میں لے لے. جن بھائیوں نے، دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا ہے یا وہ دعاؤں کے آرزو مند ہیں اور کہہ نہیں پائے ہیں، اے اللہ ان سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما. اے اللہ ان کی جائز مرادوں کو پورا فرما. ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما. بری بری بیماریوں سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما. جن بیماریوں سے حضور نے پناہ مانگی ہے ان تمام بیماریوں سے ہمیں بھی اپنی پناہ میں لے لے. اے اللہ عافیت کا معاملہ فرما، ہر آفت سے، ہر بیماری سے، ہر بلا سے ایک ایک امتی کی حفاظت فرما. اور جتنی خیر مانگی ہے وہ ہمیں بھی عطا فرما. جو محتاج ہے یا اللہ ان کی محتاجی دور فرما. جو قرض دار ہے یا اللہ ان کے قرضوں کو اتار دے. حلال پاک روزیوں کے دروازے امت پر کھول دے. اے اللہ حلال پاک روزیوں کے دروازے امت پر کھول دے. حرام کے رزق سے امت کی حفاظت فرما. اے اللہ حرام سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ زندگی کے جتنے دن باقی ہیں تیرے حکموں پر گزروا دے. مرنے کا وقت آوے تو ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.